کہ آپ سب نے اس جرگ دور میں غیرت کا مظاہرہ کیا میں اکثر اپنے دوستوں کو کہتا ہوں کہ کاش یہ غیرت کہیں بازار میں ملتی تو ہم یہ پی ڈی ایم کو اور یہ طاقتور حلقوں کو بھی دیتے لیکن یہ بازار میں بھی نہیں ملتی یہ اللہ نے نایاب چیز بنائی ہے جو صرف ایمان والوں کے لیے ہے اور ان کے دلوں کے اندر ہے میں وقت کم ہے یہاں پہ قائدین ہے میں صرف ایک بات بتانا چاہوں گا جو ارباب اختیار ہے کہ پاکستان نہ مصر ہے نہ پاکستان کی عوام مصر کی عوام کی طرح ہے کہ باہر کی طاقتیں ملک کی طاقتوں کے ساتھ مل کے عوامی منڈیٹ اور عوامی لیڈر کا گلا گھونٹیں یہ ملک ہم نے کلمے کے نام پہ حاصل کیا یہاں پر مختلف قومیں ہیں مختلف زبانیں ہیں لیکن ان کے دلوں میں پاکستان ہے کیونکہ پاکستان کا مطلب لا الہ الا اللہ ہے اور قسم اللہ پاک کی کہ کوئی ہمیں آزمانا چاہتا ہے ہم اپنی جان بھی دینے کے لیے تیار ہیں لیکن اپنے لیڈر کے ساتھ اور اس عوامی منڈے کی جو چوری کی ہے اس کے حساب اور یہ طاقتور حلقے بھی دیکھیں گے میں اور ایک جوڈیشری